हज़रत आमना के पेट में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के मौजज़ात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह की हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं। हम उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं। तो आज हम इस वीडियो में हज़रत आमना के पेट में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात देखेंगे। तो आप वीडियो को शुरू करते हैं। आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है। प्यारे नाजरीन, हज़रत आमना फरमाती हैं कि जब मेरा बच्चा पेट में था तो मुझे बड़ी अजीब अजीब चीज़ें नज़र आती थीं। जब मैं घर से बाहर निकलती तो एक बादल का साया मेरे ऊपर आ जाता और मुझे धूप बिल्कुल महसूस न होती। अगर मैं पानी भरने के लिए जमजम के कुएं की तरफ जाती तो रास्ते के दरख्त अपनी टहनियाँ मेरे सामने झुका देते, जैसे मुझे सलाम कर रहे हों। मैं हैरान होती कि ये सब सिर्फ मेरे साथ ही क्यों हो रहा है। जब मैं जमजम के कुएं के पास पहुंचती तो नीचे का पानी अपने आप ऊपर आ जाता और बिल्कुल मंडल तक भर जाता। फिर मैं अपने हाथों से ही पानी निकाल लेती। मक्का की औरतें मुझे कुएं के पास रोक लेती और मुझे जाने न देती। वो कहती, ए आमना, तुम थोड़ी देर और यहीं खड़ी रहो, वरना तुम्हारे जाने से पानी वापस नीचे चला जाएगा और हमें पानी भरने में बहुत मुश्किल होगी। इस तरह हज़रत आमना फरमाती हैं कि मैं सुना करती थी कि जब बच्चा पेट में हो तो माँ को बहुत तकलीफ़ें झेलनी पड़ती हैं, लेकिन मैं सोचती हूँ कि मुझे पूरे 9 महीनों में कोई तकलीफ़ नहीं हुई। यहाँ तक कि जब मेरा बच्चा पेट में रहा मुझे सर दर्द भी नहीं हुआ। हज़रत आमना को अजीब अजीब ख्वाब भी आया करते थे। वो फरमाती हैं कि जब मैं रात को सोती तो मुझे एक ख्वाब आता कि मेरे जिस्म के अंदर से एक नूर निकला है और इसने पूरी दुनिया को रोशन कर दिया है। और ये सब देखकर मुझे यकीन हो चुका था कि मेरे पेट में जो बच्चा है वो यकीनन कोई आम बच्चा नहीं। पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत आमना के पेट में थे तो एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी जान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान को इशारे से बुलाया और कहा, क्या आपको मालूम है कि बहू आमना बहुत महंगा इत्तर लगाती है। मैं तो परेशान हो चुकी हूँ। अब आप ज़रा आमना से इस बारे में पूछें। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने कहा, इस बारे में तुम खुद ही पूछ लेती, तुमने क्यों नहीं पूछा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी जान ने कहा, मैंने कई मर्तबा कोशिश की, लेकिन जब भी मैं आमना के सामने जाती हूँ तो उसका नूरानी चेहरा देखकर मैं खामोश हो जाती हूँ। आमना के चेहरे पर इतनी चमक आ गई है कि मैं कुछ बोल ही नहीं पाती। आप ही जाकर पूछ लीजिए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान ने हिम्मत की और आमना को बुलाकर कहा, बेटी आमना, तुम्हें पता है मैं कुरैश का सिरदार हूँ, बड़ी इज्जत वाला हूँ। जहाँ भी जाता हूँ लोग पूछते हैं कि अब्दुल मुत्तलिब, तेरे घर से इत्तर की खुशबू कहाँ से आती है। बेटी, मैं तो इत्तर नहीं लगाता और तेरी माँ भी नहीं लगाती, तो तू ये इत्तर कहाँ से लाती है। ये सुनकर हज़रत आमना की आंखों में आंसू आ गए और वो बोली, अब्बा जान, मैं आपको क्या बताऊं, मैंने सारी ज़िंदगी कभी कोई इत्तर नहीं लगाया। मुझे अच्छे और बुरे इत्तर की पहचान भी नहीं। मैंने आज तक किसी इत्तर वाले से इत्तर नहीं खरीदा। मगर अब्बा जान, मैं आपको एक राज की बात बताती हूँ। फिर हज़रत आमना ने अपने पेट पर हाथ रखा। अब्बा जान, ये सब आने वाले मेहमान की बरकत है। आपने तो सिर्फ खुशबू महसूस की है। अगर मैं आपको ये बातें बता दूं
تو آپ مجھے دیوانہ کہیں گے۔ یہ سورج مجھے کئی بار سلام کرتا ہے، یہ چاند مجھے کئی بار سلام کرتا ہے، اور یہی نہیں، جب میں سوتی ہوں تو ایسی ایسی عورتیں میرے سامنے کھڑی ہوتی ہیں جنہیں نہ میں نے کبھی دیکھا اور نہ آپ نے۔ میرے اوپر وہ عورتیں ہوا کرتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب دن رات کعبے کے پاس جا کر کعبے کا غلاف پکڑ کر رو کر دعا کرتے، یا اللہ، میرا بیٹا عبداللہ اس دنیا میں نہیں رہا مگر اس کے گھر ایک بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، یا اللہ اس بچے کی حفاظت فرما اور میرے عبداللہ کی نسل باقی رکھنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سارے چچا اسی انتظار میں رہتے کہ ان کے بھائی عبداللہ کے گھر بچہ کب پیدا ہوگا۔ یہودیوں کی کتاب تورات میں لکھا ہوا ہے، جب آخری نبی آنے والے ہوں گے تو ان کی پیدائش سے 10 دن پہلے آسمان پر ایک لال ستارہ چمکے گا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش میں 10 دن باقی تھے تو آسمان پر وہی لال ستارہ نکل آیا۔ اسے دیکھ کر یہودی میں کھلبلی مچ گئی۔ ان کے عالم نے سب یہودیوں کو جمع کیا اور کہا، دیکھو، آسمان پر لال ستارہ چمک رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آخری نبی آنے والے ہیں۔ جاؤ اور معلوم کرو اس وقت مدینہ منورہ میں کس کے ہاں لڑکے کی پیدائش میں 10 دن باقی ہیں۔ یہودی مدینے گئے اور معلوم کیا، بہت سی عورتیں حمل سے تھیں مگر کسی کا وقت قریب نہیں آیا تھا۔ وہ عالم کے پاس لوٹے اور کہا کہ مدینے میں ایسا کوئی بچہ بھی پیدا ہونے والا نہیں۔ عالم نے جواب دیا، اب مکہ جا کر دیکھو۔ سارے یہودی مکہ پہنچے اور معلوم کیا کہ وہاں کن گھروں میں پیدائش ہونے والی۔ لوگوں نے بتایا، ہاں، یہاں مکہ میں 5 عورتیں ہیں جن کے ہاں بچہ ہونے والا ہے۔ یہودیوں نے کہا، نہیں، ہمیں ایسے بچے کی پیدائش کی خبر چاہیے جس کا باپ پہلے ہی انتقال کر چکا ہو۔ لوگوں نے بتایا، ہاں، عبد المطلب کا پوتا پیدا ہونے والا ہے۔ اس بچے کا باپ عبداللہ کچھ مہینے پہلے ہی دنیا سے چلے گئے۔ یہ سن کر یہودیوں کے چیخیں نکل گئیں اور روتے چلاتے اپنے عالم کے پاس پہنچے اور بولے، ہائے افسوس، آج نبوت یہودیوں سے نکل کر مکہ والوں کو مل گئی۔ وقت یوں ہی گزرتا گیا اور آخرکار وہ دن آیا جس دن کا سب کو بے صبری سے انتظار تھا۔ سب کا انتظار آسمان، زمین، چرند پرند اور ہر مخلوق کر رہی تھی، اور پھر وہ گھڑی آئی۔ آج اس بچے کی پیدائش ہو جس کی وجہ سے ساری دنیا بنائی گئی۔ اگر وہ نہ ہوتے تو شاید یہ دنیا بھی نہ ہوتی۔ آج اس بچے کی پیدائش ہو جس کے لیے چاند 2 ٹکڑوں میں بانٹ دیا گیا۔ آج اس بچے کی پیدائش ہو جس کی خاطر سورج کو اپنی جگہ پر واپس موڑ دیا گیا۔ اللہ نے حکم دیا کہ سورج ابھی مت ڈوبنا، کیونکہ میرے حبیب نے اب بھی عصر کی نماز ادا نہیں کی۔ آج اس بچے کی پیدائش ہو جس کے پاس پوری زندگی میں حضرت جبرائیل علیہ السلام 26,000 مرتبہ تشریف لائے ہوں۔ رات گہرا چکی تھی۔ حضرت آمنہ کے پیٹ میں ہلکا سا درد اٹھا۔ انہیں محسوس ہوا شاید آج میرے بچے کی پیدائش ہونے والی ہے۔ انہوں نے حضرت عبد المطلب کو یہ خبر دی۔ حضرت عبد المطلب نے محلے کی دائی حضرت شفا کو بلا کر کہا، آج رات تم آمنہ کے ساتھ ہی رہو، کیونکہ میرے بیٹے عبداللہ کے گھر بچہ پیدا ہونے والا ہے۔ رات دھیرے دھیرے سے گزرتی گئی۔ چاند خاموش ہو کر بادلوں میں چھپ گیا۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں، جس رات میرے گھر بچی کی پیدائش ہوئی اس وقت غریبی کا یہ عالم تھا کہ چراغ میں تیل جلانے کے بھی پیسے نہیں تھے۔ یہ وہ غریبی کی رات تھی
جس میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے۔ اس رات حضرت عبد المطلب کے سارے بیٹے گھر کے باہر بیٹھے رہے۔ وہ سوچتے رہے اگر عبداللہ کی بیوی کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا تو ہم فوراً علاج کا انتظام کریں گے۔ پوری رات کوئی نہیں سویا۔ رات ڈھلتی جا رہی تھی، چاند خاموش ہو کر ڈوب چکا تھا، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا، گھر کے اندر بھی اندھیرا، گھر کے باہر بھی اندھیرا۔ سحری کا وقت ہو چکا تھا کہ اچانک حضرت آمنہ کے پیٹ میں تیز درد اٹھا۔ وہ سمجھ گئیں کہ اب پیدائش کا وقت آ گیا ہے۔ انہوں نے دائی شفا کو آواز دی، مجھے درد ہو رہا ہے۔ 1 گھنٹہ پیدائش کا وقت گزرا اور پھر صبح ہونے سے پہلے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا تو کومنٹ میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور لکھنا، اور اس طرح کے ویڈیو مزید دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لینا۔ جزاک اللہ۔